अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो मैं इधर बना रही थी रसगुल्ले। मैं मिठाई वाले कारखाने में गई हुई थी, तो उनके साथ रसगुल्ले बनवा रही थी। मैंने कहा चलो थोड़ी सी आपके साथ भी वीडियो शेयर करते हैं। तो बाकी आज मैंने घर की थोड़ी सी रूटीन भी शेयर की है। तो मैंने कहा आप रोज़ खाना खाना देख देख के बोर ही ना हो जाएं, थोड़ी सी रूटीन चेंज करते हैं, आपको कोई घर की रूटीन भी दिखाते हैं। बाकी आप सब सुनाओ, कैसे हो आप सब, मौसम कैसा है आपकी तरफ। तो सबसे पहले तो मैंने आप सब से ये रिक्वेस्ट करनी थी कि आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब चैनल को करके तो अनसब ना किया करें, ऐसे फिर ना मसला बन जाता है। तो आप जब सब्सक्राइब करते हैं ना तो आल को दबा दिया करें, तो हाँ अनसब ना किया करें प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है। मैंने ना आप लोगों से एक बात शेयर करनी थी। हमारे ना पड़ोस में एक बुज़ुर्ग रहते हैं जो कभी स्कूल टीचर थे। इनकी पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी ना इनका वो बुनियादी बसेरा और वो ज़मीन जो इन्हें बाप दादा से विरसे में मिली थी, उन्होंने सब कुछ बेचकर अपने इकलौते बेटे को इटली भेज दिया। तो वो लड़का ना इस वक्त सिर्फ 26 वर्ष का था। इनकी आंखों का तारा और इनकी उम्मीद का अकेला सहारा था वो लड़का। तो वो बाबा जी बताते हैं कि पहले तो वो फ़ोन करता रहा, मगर इसकी आवाज़ में थकावट और मायूसी होती थी। वो कहता, अब्बा काम नहीं मिल रहा, पैसे भेज दो, किराया देना है, खाना खाना है। ज़ाहिर है अब परदेश में जब बेचारों को काम नहीं मिलता तो उन्होंने खाना तो खाना है, मकान का किराया भी देना है, अपनी ज़रूरियात भी पूरी करनी है। तो ये बुज़ुर्ग ना अपनी जेब से और पैसे निकालते, लोगों से कर्ज लेते और इसे भेज देते। इसकी माँ कहती थी, बेटा वापस आ जा, यहाँ भी रोज़ी है। लेकिन शायद इस लड़के को अपनी इज्जत का मसला था या कोई और बात थी जो इन बूढ़े माँ बाप की समझ में ना आ सकी। तो फिर एक दिन ना वो फ़ोन आना भी बंद हो गया। तो आज पिछले 26 साल से इसने एक बार भी राब्ता नहीं किया घर कि मेरे वालिदैन कैसे हैं, वो कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो मेरे बगैर कैसे रह रहे हैं। अब अल्लाह को पता है कि उसके साथ क्या हुआ है। तो 24 साल इतना तवील अरसा कि इन बुज़ुर्ग ने पूरी ज़िंदगी इसके रास्ते की तरफ तकते तकते गुजार दी। वो आंखें जो कभी अपने तालिब इल्म के रोशन मुस्तकबिल पर जगमगाती थी, अब जैसे रोशनी ही भूल गई हैं। इनके सामने का वो सहन जहाँ से इनका बेटा आखिरी बार निकला था, वही पुराना दरवाज़ा, वही पुराना रास्ता, वो आज भी वहीं खड़े रहते हैं कि शायद वो आएगा, शायद कल आएगा। इनकी शरीकी हयात इसकी माँ रोते रोते सूख कर कांटा हो गई। तो ये ना मैं सफाई कर रही थी, तो मैंने कहा आज ना आपसे थोड़ी सी रूटीन भी शेयर कर देते हैं। तो वो उसकी माँ ना रात भर बेटे की हिजर में तड़पती और कभी दुख में इन बुज़ुर्ग को कोसती कि तुम्हारे लालच और तालीम के ज़ोम ने मेरा बेटा छीन लिया है मुझसे। मगर सुबह होते ही फिर इसे बेटे की पुरानी शर्ट सीने से लगाकर बैन करती। तो एक दिन वो भी इसी हिजर की आग में जलते जलते दुनिया से रुखसत हो गई और इनकी आखिरी निगाह भी इसी दहलीज पर थी जहाँ से बेटा रुखसत हुआ था, जहाँ से उसने बेटे को आखिरी बार जाते हुए देखा था। तो आज वो बुज़ुर्ग बिल्कुल तन्हा है। वो रिश्तेदार जो कभी इनके बेटे की तालीम और विलायत जाने पर फ़ख्र करते थे, अब इन्हें रोज़ जलील करते हैं। लोग कहते हैं बेटा सब कुछ ले गया और बाप बंजर होकर रह गया। अब इनका हाल पूछने वाला कोई भी नहीं है, कोई सहारा नहीं। वो अक्सर सोचते हैं कि उन्होंने ऐसा क्या गुनाह कर दिया। क्या सिर्फ बेटे को बड़े ख्वाब दिखाना जुर्म था? क्या अपनी सारी जमा पूंजी एक हाथ में रखकर इसे थमा देना गलत था, या उस पर एतबार करना गलत था? इन्हें नहीं मालूम कि वो जिंदा है या मुर्दा। कभी ख्याल आता है कि शायद इसमें फ़ोन करने की हिम्मत ही नहीं रही हो, या शायद इसकी दुनिया ही बदल गई हो। लेकिन क्या एक बाप की प्यासी आंखें और माँ का उजड़ा हुआ दिल बेटी की याद से बेखबर हो सकते हैं? तो आज वो अंधेरे में अकेले बैठे खिड़की से बाहर इस रास्ते को देखते रहते हैं जहाँ कभी इनका बेटा साइकिल चलाकर स्कूल जाता था, जहाँ कभी इनका बेटा
کھیلتا تھا بچوں کے ساتھ، ان گلیوں میں پھرتا تھا، وہ اب اس بیٹے کا انتظار کر رہے ہیں یا صرف اپنی موت کا انتظار کر رہے ہیں۔ تو ہماری تو دعا ہے کہ اگر وہ زندہ ہے تو وہ اپنے باپ سے رابطہ کر لے، اپنے باپ کو ملنے آ جائے۔ پتہ نہیں اسے کوئی شرمندگی ہے یا اللہ معاف کرے اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا ہے، وہ زندہ ہے بھی یا نہیں، یا اس نے اپنی ہی دنیا بسا لی ہے، یہ تو اب اللہ کو ہی پتہ ہے۔ لیکن وہ باپ جس کی آنکھیں ہر وقت یہی انتظار میں رہتی ہیں کہ شاید آج آ جائے، شاید کل آ جائے۔ باقی اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے۔ اور کچھ لوگ نا باپ کو ATM کارڈ سمجھ لیتے ہیں کہ جب تک وہ کمانے کے لیے ہوتے ہیں، کماتے ہیں، کھلاتے ہیں، اس وقت سب ٹھیک ہوتا ہے، اور جب وہ بزرگ ہو جاتے ہیں یا وہ کمانے لائق نہیں رہتے تو پھر اللہ معاف کرے ایسے ہیں کہ انہیں ایسے پھینک دیتے ہیں لاوارثوں کی طرح۔ تو ان کو شرم آنی چاہیے، یہی باپ ہیں جنہوں نے آپ کو پالا ہے، پوسا ہے، آپ کے لیے دن رات قربان کر دیے۔ تو اللہ تعالیٰ سب کی اولادوں کی ہدایت دے۔ تو ایک بزرگ ہیں تو وہ کہتے ہیں ظالموں، عید کے دن تو آ کے باپ کو مل جاتے۔ 8 سال سعودی عرب میں کمائی کر کے اس نے خاندان کو پالا، تو وہ خاندان کو پالنے والا لاہور کا بزرگ سارا دن انتظار کرتا رہا، کوئی بھی ملنے نہ آیا۔ عید کا دن گزر گیا، بزرگ سعودی عرب میں تھے، ماہانہ لاکھوں کماتے، گھر والے بھی خوش، بہن بھائی بھی خوش، رشتہ دار بھی راضی۔ لیکن والد صاحب کا انتقال ہوا تو وہ لاہور واپس آ گئے اپنے گھر، کیونکہ وہ گھر کے بڑے بیٹے تھے، تو انہیں یہی تھا کہ وہ گھر کا سایہ بن جائیں۔ ایک ہفتے بعد اولاد نے کہہ دیا، اس کی اپنی ہی اولاد نے کہہ دیا، ابا جی یہاں آ کے کیا کرنا تھا آپ نے، تو آپ وہیں پر رہتے، ادھر کیا رکھا ہے، ادھر تو لاہور میں، پنجاب میں، ادھر پاکستان میں تو ہے ہی بے روزگاری، تو آپ نے ادھر کیا کرنا ہے، آپ کا اتنا اچھا وہاں پہ کاروبار تھا، کام تھا، آپ اتنے اچھے پیسے بھیجتے تھے، تو آپ ادھر کیوں آ گئے ہیں، ادھر کیا رکھا ہے۔ تو ان کی ان باتوں سے ثابت ہو گیا کہ انہیں ابا نہیں پیسہ چاہیے تھا۔ خیر آج یہ ایک اولڈ ہوم میں زندگی گزار رہے ہیں یہ بزرگ۔ ایک بیٹی ہے جو کبھی کبھار فون کر لیتی ہے، کبھی کبھار اسے باپ کی یاد آ جاتی ہے، اور اگر دیکھا جائے تو وہ بیٹی بھی تو باپ کو رکھ سکتی تھی، اولڈ ہوم کی بجائے وہ بیٹی بھی تو باپ کو رکھ سکتی تھی، وہ بھی تو اس کی اولاد ہے۔ بیٹوں کی ذمہ داری ہوتی ہے، تو اگر بیٹے اچھے نہیں نکلتے، بیٹے ایسے کرتے ہیں بیویوں کے پیچھے لگ کے یا جو بھی ہے ان کا، تو بیٹیاں بھی تو رکھ سکتی ہیں۔ بیٹیاں اگر ساس سسر کی خدمت کر سکتی ہیں تو مجبوری میں باپ کو بھی تو رکھ سکتی ہیں۔ تو خیر کیا کہہ سکتے ہیں، تو وہ بیٹی ہے جو کبھی کبھار اسے فون کر لیتی ہے، اس کے علاوہ باقی بچے، بہن بھائی، سب کے لیے یہ دنیا سے اسی وقت اٹھ چکے تھے جب یہ یہاں آئے تھے، یہاں رہ کر خوش ہیں وہ اولڈ ہوم میں، کہ اپنے گھر میں اچھے دنوں میں بھی ایسا کھانا اور رہنا نصیب نہیں ہوا جو کچھ اللہ کے نیک بندوں کی کوشش سے انہیں یہاں مل رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کا بھلا کرے کہ جو ایسے بزرگوں کو جنہوں نے ٹھکانہ دیا ہوا ہے، کھانے کو دیتے ہیں، عزت سے کپڑا جوتی کا خیال رکھتے ہیں، اور بیچاروں نے کیا کرنا ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے وہ کتنی دعائیں دیتے ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی ہمارے دادا دادی یا ہمارے بزرگ ہوں نا، تو ان سے الگ ہی رونق ہوتی ہے۔ تو ہم ایک پانی کا گلاس بھی انہیں دے دیں نا، تو ان کے دل سے اتنی ہمارے لیے دعائیں نکلتی ہیں، اور یہ دعائیں ہمیں پتہ نہیں کہاں تک لے جاتی ہیں، اس چیز کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا، بعد میں پچھتاوا ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کھویا ہے۔ تو میرے خیال میں کسی کو بھی، کوئی بھی اگر کسی میں بھی انسانیت ہو نا، تو یہ بزرگ بیچارے اولڈ ہوم میں بیٹھ کے اپنے بچوں کا انتظار نہ کریں۔ جب یہ میڈیا والے یا ان کا انٹرویو لینے جاتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں جو نمی ہوتی ہے، جو وہ روتے ہیں نا، تو ایسے دل کو تکلیف ہوتی ہے۔ اکثر دیکھتے ہیں نا کہ اولڈ ہوم کا یہ سوشل میڈیا والے جب وزٹ کرنے جاتے ہیں تو کیسے وہ بزرگ عورتیں، بزرگ بابا جی کیسے بیچارے رو رہے ہوتے ہیں اور اپنے بچوں کو یاد کر رہے ہوتے ہیں، اس وقت بھی انہیں اپنے بچوں کی یاد آ رہی ہوتی ہے، اور وہ انتظار میں ہوتے ہیں کہ شاید آج ہمیں لینے آ جائیں یا ہمیں ملنے ہی آ جائیں، لیکن نہیں، جو پتھر ہو جاتے ہیں وہ کبھی نہیں پگھلتے۔
تو افسوس ہے کہ ہم والدین کے انتقال کے بعد تو کہتے ہیں کاش ابا یا اماں زندہ ہوتے، مگر ان لوگوں کو کیا کہیں جن کے ماں باپ زندہ ہیں لیکن انہیں ذرا بھی خیال نہیں ہے۔ باقی کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ کیسی لگی میری آج کی روٹین آپ کو؟ میں نے گھر کی روٹین تھوڑی سی شیئر کی ہے آپ سے۔